अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कैप्रिकॉर्न वालों के हवाले से। आज जानते हैं कि इनके लिए अगस्त का महीना कैसा गुजरने वाला है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को एक चीज़ क्लियर कर देना चाहूँगी कि यहाँ पर हम आपको जो भी प्रिडिक्शंस देते हैं ये 100% एक्यूरेट होती है और बहुत से लोगों पर इसका एज इट इज़ इम्पैक्ट पड़ रहा होता है, लेकिन कुछ लोगों पर इसका पार्शियल इम्पैक्ट भी पड़ता है और कुछ लोगों पर इसका किसी भी किस्म का इम्पैक्ट नहीं पड़ता। तो उनका सवाल ये होता है कि इसका रीज़न क्या है। इसका रीज़न है उनकी अपनी पर्सनल ज़ोडिएक चार्ट। याद रखिएगा कि हर किसी की चार्ट डिफरेंट होती है और यहाँ पर आपको जो भी प्रिडिक्शन दी जाती है ये जस्ट जनरल इन्फो है। ज़्यादातर ये है कि आपकी लाइफ आपकी चार्ट के ऊपर ही डिपेंड करता है। अगर आपको आपके चार्ट के अकॉर्डिंग गाइड किया जाए तो फिर आपको 100% रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर आप अपनी लाइफ में किसी भी परेशानी में हैं, अपने करियर के हवाले से जानना चाह रहे हैं, फ्यूचर के हवाले से या मैरिड लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स है, तो ये है कि आप हमसे डीएम्स या फिर व्हाट्सएप में राब्ता कर सकते हैं। आपको इंशाल्लाह गाइड कर दिया जाएगा। चलिए जी, अब हम अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो कैप्रिकॉर्न वालों के लिए मैं काम के हिसाब से थोड़ा स्टार्ट करूं कि इनके लिए करियर वाइज ये मंथ कैसा गुजरने वाला है। तो खैर करियर वाइज तो ये मंथ काफ़ी ज़्यादा इनके लिए बेहतरीन गुजरने वाला है। अपॉर्चुनिटीज़ तो कुछ मिलेंगी इनको, लेकिन ये है कि कुछ हद तक मामला डिस्टर्ब रहेंगे, प्रॉब्लम्स रहेंगी। तो इनको चाहिए कि ये हर चीज़ को इस मंथ में बैलेंस्ड करके चले। फोकस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक चीज़ पर फोकस नहीं कर रहे हो, अलग अलग चीज़ों में आप इंटरेस्ट ले रहे हो, एक काम को पूरा नहीं कर रहे हो, याद रखिएगा कि एक वक्त में एक काम पे फोकस रहना, एक काम को आगे बढ़ाना ज़्यादा सही रहेगा। अगर आप एक काम के साथ साथ दूसरा काम स्टार्ट कर रहे हो, फिर तीसरा काम स्टार्ट कर रहे हो, तो इससे मामलात बेहतर रहेंगे। आपका जो पहला काम होगा वो भी नहीं चलेगा। तो इस चीज़ का ज़रा आपने ख्याल रखना है। और दूसरा ये कि इस महीने में रिलेशंस वगैरह बनेंगे, आउटसाइडर्स के साथ एक अच्छा कांटेक्ट रहेगा, पार्टनरशिप के भी मामलात बेहतर है। लेकिन याद रखिएगा कि सोच समझ कर चलना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जल्दबाजी में किसी भी किस्म के डिसीजन पर नहीं पहुंचना है। हो सके अगर पार्टनरशिप वगैरह आप कर रहे हो तो उसमें 1-2 दिन का टाइम ले के अच्छे से सोच समझ के, या आपसे जो बड़े हैं, जो आपसे मिच्योर हो या तजुर्बे में बड़े हो, उनसे अगर आप मशवरा वगैरह भी कर लें तो बहुत ज़्यादा बेहतरीन होगा। इससे आपके लिए डिसीजन लेने में और भी ज़्यादा आसानी हो जाएगी। बाकी ये है कि जो लोग जॉब कर रहे हैं उनके प्रमोशन के लिए अच्छे चांसेस है। इस महीने में प्रमोशन हो सकती है, लेकिन उनको चाहिए कि वो अपनी मेहनत कंटिन्यूसली करते रहें, अपना फोकस इधर उधर नहीं करना आपने। और पीछे से कॉन्स्पिरेसी बहुत ज़्यादा होगी, आपके पीछे बातें की जाएंगी। तो बेहतरीन ये है कि आप उन सभी चीज़ों को इग्नोर करके अपने काम की तरफ तवज्जो दें, अपने काम को लेकर ऑनेस्ट रहें, तो इंशाल्लाह मामलात बेहतर हो जाएंगे। सीनियर्स की तरफ से अच्छी ये है कि आपको एक रहेगी, आपकी रेपुटेशन में भी इस महीने में काफ़ी ज़्यादा इजाफा होगा। लेकिन वो भी आप पे डिपेंड करता है कि आप अपने मामलात किस तरह से लेकर चल रहे हैं। अगर आप बिला वजह की कॉन्स्पिरेसी में हिस्सा ले रहे हैं, किसी के पीठ पीछे बातें कर रहे हैं, ख़ास तौर पर किसी के रिलीजन पर, किसी के मज़हब पर बात नहीं करना है, तो इन सभी मामलात का आपने ख्याल रखना है। इंशाल्लाह आपके लिए ये मंथ स्मूथली गुजर जाएगा। और ये है कि अगर मैं आपके हेल्थ के हवाले से थोड़ा आपको बताती चलूँ तो हेल्थ के मामलात थोड़े से डिस्टर्ब रहेंगे। ये है कि आपके माउथ में थोड़ी बहुत करवाहट रह सकती है, फीवर वगैरह के चांसेस बढ़ सकते हैं, कोल्ड कफ वगैरह के मामलात हो सकते हैं, छोटी मोटी बीमारियां हो सकती है, कुछ बड़े इश्यूज नहीं आएंगे। हाँ, स्टमक को लेकर मसले आ सकते हैं। अगर आप बाहर का खाना बहुत ज़्यादा खा रहे हो, जंक फूड बहुत ज़्यादा खा रहे हो, तो इससे मामलात आपके स्टमक के डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। और ये है कि हेडेक वगैरह के मामलात तो इस महीने में ज़्यादातर रहेंगे। ओवर थिंकिंग से जितना हो सके आप बचिएगा। ओवर थिंक आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसान होगी। और ये है कि एंग्जाइटी वगैरह के भी मामलात इससे बढ़ सकते हैं, तो इसमें भी ज़रा आपने ख्याल रखना है। और बाकी है कि ट्रैवल्स वगैरह के चांसेस अच्छे हैं। इवन के अगर आप कहीं पर ट्रैवल करने जा रहे हो, सिटी टू सिटी, या कहीं घूमने फिरने के लिए जा रहे हो, तो उससे आप काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स हो जाएंगे। आपको एक इन्वायरमेंट अच्छा मिल जाएगा। अगर एक कोई ऐसी जगह हो जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा अच्छा फील करें, तो ऐसी जगह पर जाना बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। ख़ास तौर पर जहाँ पर बहुत ज़्यादा हरियाली हो, ग्रीन कलर की बहुत ज़्यादा चीज़ें आप लोग अगर देखें तो उससे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी मामलात आपके। तो ग्रीनरी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन रहेगा।
تو یہ ہے کہ دوستوں کے ساتھ بھی تھوڑا انٹرٹیننگ ماحول رہے گا، باہر گھومنا پھرنا، لیکن یہ ہے کہ تھوڑے بہت ان کے ساتھ یہاں پر لڑائی جھگڑے بھی ہو سکتے ہیں، آپس میں تھوڑے بہت بحث وغیرہ بھی ہو سکتی ہے چھوٹی موٹی باتوں پر. تو یہ ہے کہ ایکسپینسز وغیرہ بھی بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ اتنا زیادہ اخراجات نہیں ہوں گے اس منتھ میں. آپ یہ ہے کہ بجٹ کو لے کر چلیں گے تو انشاءاللہ معاملات بہتر رہیں گے. آمدنی وغیرہ یہ کہ فرسٹ ہاف میں تھوڑی سی بہتر نظر آ رہی ہے، لیکن سیکنڈ ہاف میں تھوڑے سے معاملات ڈسٹرب ہیں. تو اخراجات پر اگر آپ کنٹرول کرتے ہیں تو انشاءاللہ یہ آپ کے لیے بہترین رہے گا. اور جو لوگ میرڈ ہیں ان کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں تو جن کی خاص طور پر لو میرجز ہیں تو ایک پازیٹیو ریلیشن ہے، تو ان کے معاملات بہتر تھوڑے سے نظر آ رہے ہیں فرسٹ ہاف میں، لیکن سیکنڈ ہاف میں تھوڑے سے لڑائی جھگڑے ان لاس کی طرف سے معاملات خراب رہیں گے. یاد رکھیے گا کہ کسی کی بھی قریبی کی بھی انٹرفیرنس، کسی یعنی کہ جو آپ کے فیملی میں ہوں ان لاس کی طرف سے، آپ کوئی بھی قریبی جاننے والا، تو ان کی طرف سے باتوں کی وجہ سے آپ تھوڑا سا یہ ہے کہ ہرٹ ہو سکتے ہو، شک شبے کا شکار ہو سکتے ہو. اس میں بہترین یہ ہے کہ اپنے پارٹنر پہ آپ نے ٹرسٹ کرنا ہے، ٹرسٹ ایشوز بالکل بھی ڈیولپ نہیں کرنا ہے. اگر زیادہ معاملات ہوں تو ان کے ساتھ، اپنے اسپاؤس کے ساتھ، پارٹنر کے ساتھ اگر آپ بیٹھ کے کنورسیشن کر کے آپس میں معاملات بہتر کرتے ہو تو انشاءاللہ آپ کا رشتہ بہت زیادہ اچھا چلا جائے گا. ادروائز سیپریشن کے بھی چانسز ہائی ہیں. اور اس مہینے میں چھوٹے موٹے ریلیشنز رہیں گے، ٹاکسک ریلیشن بھی رہیں گے، نیگیٹو ریلیشنز بھی رہیں گے، اور پازیٹیو ریلیشنز بھی رہیں گے. یعنی کہ اگر پازیٹیو ریلیشن ہے، میرج کی طرف جانا چاہ رہے ہیں تو منتھ اچھا ہے، لیکن ادروائز کسی نیگیٹو ریلیشن میں ہے تو یہ ہے کہ تھوڑے ٹائم کے لیے تو چلے گا ریلیشن، لیکن اس کے بعد ختم ہو جائے گا. لانگ لاسٹنگ ریلیشن اس مہینے میں نہیں چلنے والا ہے. تو یہ ایک چیز ہے. باقی جتنا ہو سکے ٹاکسک ریلیشن پر بچنا ہے، اس سے آپ کے ذہن پر بہت زیادہ اثر پڑے گا. تو اس چیز کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے. آپ کے پازیٹیو ریلیشن بھی اس سے خراب ہو سکتے ہیں. فیملی کی طرف سے اچھی سپورٹ نظر آ رہی ہے. کریئر میں اس مہینے میں فوکس رہیں گے آپ، لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کچھ نہیں کرتے ہیں تو ایجوکیشن وغیرہ میں ہے تو آپ کو سپورٹ اچھی رہے گی. ایجوکیشن اس مہینے میں اچھی رہے گی، پازیٹیو ایک آپ کو رسپانس آئے گا. اگر ایگزامس وغیرہ ہے، کسی بھی قسم کا ٹیسٹ ہے تو انشاءاللہ اس میں آپ کو کامیابی مل جائے گی. لیکن اس میں ایک چیز یہی ہے کہ آپ نے فل فوکسڈ ہو کے پڑھنا ہے، ہر چیز کی طرف دھیان رکھنا ہے، اپنی ایجوکیشن میں بہت زیادہ ٹائم دینا ہے. تو پھر انشاءاللہ آپ کے لیے معاملات بہتر رہیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس مہینے میں لاپرواہی نہیں دکھانی ہے کسی بھی چیز کو لے کر. سبلنگس کے ساتھ تھوڑے سے معاملات ڈسٹرب ہو سکتے ہیں، لڑائی جھگڑے ہو سکتے ہیں چھوٹی موٹی باتوں پر. تو باقی یہ ہے کہ اگر آپ تھوڑی سی میچورلی بہیو کرتے ہیں، ان سب باتوں کو اگنور کرتے ہیں تو معاملات بہتر رہیں گے. باقی یہ ہے کہ اس مہینے میں آپ نے لون وغیرہ لینے سے بھی تھوڑا سا گریز کرنا ہے. کسی سے لون لینا یا پھر دینا، اس سے معاملات یہ ہے کہ تھوڑے سے خراب رہ سکتے ہیں. اگر آپ نے کسی سے لون لیا ہے تو بہت زیادہ مجبوری ہے تو اس میں یہ ہوگا کہ پھر آپ جلد سے جلد جو آپ نے انہیں ٹائم دیا ہو اسی ٹائم پر آپ انہیں دیں. ادروائز پھر اس سے معاملات آپ کے ہی خراب ہوں گے. بہت سے وہی پیسہ آپ کے لیے بہت زیادہ آپ کے لیے ٹینشن کا باعث بن جائے گا. تو اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے. ادروائز آپ لون نہ لیں تو اس مہینے میں بہتر رہے گا. اور اگر آپ کسی کو دے رہے ہیں تو پھر اسے واپس آنے کی امید نہ رکھیے گا. تو یہ سارے معاملات ہیں. باقی آپ نے ہر چیز کو بہت زیادہ دیکھ کر چلنا ہے تو یہ منتھ بھی انشاءاللہ اچھا چلا جائے گا. اور میچورلی بہت زیادہ بہیو کرنا ہے اس مہینے میں. یہ ہے کہ آپ کا مائنڈ سیٹ اچھا رہے گا، آپ کے وزڈم میں بھی تھوڑا بہت اضافہ ہو رہا ہے، انٹیلیجنسی اچھی ہوگی. باقی ہے کہ اگر آپ کسی نیگیٹو چیزوں سے، ان ایتھیکل کاموں سے، کسی بھی قسم کے اسکیم وغیرہ سے اگر آپ برے کاموں سے بچ رہے ہیں تو انشاءاللہ معاملات بہتر رہیں گے. اگر آپ کسی جان بوجھ کے کسی برے کاموں میں اگر آپ دلچسپی لے رہے ہیں تو اسی حساب سے پھر یہ منتھ ہر چیز میں آپ کو پریشانیاں دے گا، ہر کام میں رکاوٹیں آئیں گی، معاملات بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے. اس مہینے کے ریمیڈیز کی بات کرتے چلیں جو کہ بہت زیادہ سپورٹیو رہیں گی. تو جمعرات والے دن صدقہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور اس مہینے میں کوشش کرنا ہے کہ زیادہ تر یلو یا پھر اورنج کلر میں کوئی بھی چیز آ جاتی ہے، دال وغیرہ آ جاتی ہے تو ان کو آپ لازمی ڈونیٹ کرنا. اگر کوئی میٹھی چیز ہے تو اس میں بھی آپ نے یہ ہے کہ بہت زیادہ آپ نے اس کو بھی اگر آپ گھر میں بنا کے جیسے صدقہ خیرات کرتے ہیں تو وہ بھی آپ اس مہینے میں کرتے رہیں تو بہترین رہے گا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اگست کے مہینے میں سورج گرہن بھی ہے
تو اس کے بھی ظاہر سی بات اثرات بہت زیادہ پڑیں گے. تو اس چیز کا زیادہ خیال رکھنا ہے کہ ریمیڈیز وغیرہ پہ آپ نے فوکس رکھنا ہے, گھر کو صاف ستھرا رکھنا ہے, اور کسی بھی قسم کی نیگیٹیوٹی سے بچنا ہے. گھر میں زیادہ تر ایک سکون کا ماحول رکھنا ہے, بے سکونی نہیں رکھنی ہے آپس میں رشتوں میں. یہ ہے کہ بہت زیادہ تناؤ نہیں رکھنا ہے, آپ نے چیزوں کو خیال اچھی طریقے سے, یہ کہ ہر چیز کا خیال رکھیں گے تو معاملات بہتر ہوں گے.